बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज रमजान के 16वें रोजे और पीर के दिन एक ऐसा वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जो बंदा रमजान के 16वें रोजे सूरह कौसर को पढ़ लेगा, पूरा महीना रिस्क और दौलत से मालामाल हो जाएगा, पूरा साल रहमतों बरकतों से मालामाल हो जाएगा। आज मैं आपको एक ऐसा ताकतवर वजीफा बताऊंगा जो हजारों लोगों की जिंदगी बदल चुका है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फौरन कबूल हो तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि रमजान का महीना सिर्फ रोजों का महीना नहीं बल्कि ये रहमत, मगफिरत और अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों बरकतों का महीना है। एक ऐसा महीना जिसमें हमारे गुनाह मिटाने, रूह की पाकीज़गी हासिल करने और अल्लाह से करीब होने का बेहतरीन मौका है। रमजान का महीना आता है और हर मुसलमान के दिल में एक अजीब सी मोहब्बत और खुशी की लहर दौड़ जाती है। लेकिन सवाल यह है कि ये रमजान किस तरह हमारी जिंदगी बदल सकता है। रमजान में रोजे रखना हमें सब्र, ईमानदारी और खुद को बेहतर बनाने का एक जबरदस्त मौका देता है। जब हम दिन भर भूखे और प्यासे रहते हैं तो हमें उन लोगों का दर्द महसूस होता है जो रोजाना इसी हालत में जिंदगी गुजार रहे हैं। रमजान के रोजे सिर्फ जिस्म को पाक करने का नहीं बल्कि दिल को भी साफ करने का जरिया है। अल्लाह की रहमत का दरवाजा इसी महीने में खुलता है और हम अपने गुनाह मिटाने के लिए बेहतरीन मौके पाते हैं। याद रखिए, रमजान में कुरान मजीद नाजिल हुआ था। रमजान में नमाजों का सवाब कई गुना बढ़ जाता है। रातों की इबादत, तरावी और दुआओं का दरवाजा हर शख्स के लिए खुला है। लेकिन सवाल यह है कि क्या हम रमजान की हकीकत को समझकर इसके फवाइद हासिल कर रहे हैं। रमजान की असल रूह क्या है। रमजान हमें एक दूसरे के करीब लाता है। यह सिर्फ रोजे रखने का महीना नहीं बल्कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत और ताउन का भी महीना है। खुद भी फायदा उठाएं और दूसरों को भी फायदा पहुंचाएं। ये महीना हमें याद दिलाता है कि हम जो कुछ भी हैं अल्लाह का शुक्र अदा करें और जो कुछ हमारे पास है उसे दूसरों के साथ बांटें। सदका देने का अजर इतना बड़ा हुआ है कि रमजान में एक दिन का सदका भी कई गुना बढ़ जाता है। दोस्तों, क्या आप तैयार हैं। रमजान का महीना सिर्फ इबादत का नहीं बल्कि हमारे दिल की सफाई का भी वक्त है। आए इस रमजान को एक नया आगाज बनाते हैं। अगर कोई बंदा पूरे साल के लिए रिस्क दौलत का इंतजाम कराना चाहता है तो आज रमजान के 16वें रोजे किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद सिर्फ एक बार सूरह कौसर का यह खास वजीफा पढ़कर देखिएगा। आप चाहे सुबह सहरी के वक्त पढ़ लें, तहज्जुद के वक्त पढ़ लें, नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद पढ़ लें, अफ्तारी के वक्त पढ़ लें। लेकिन यह वजीफा रमजान के 16वें रोजे का खासुल खास अमल है। आपने बहुत से वज़ाइफ पढ़े होंगे, लेकिन जब कोई बंदा किसी खास वजीफे को किसी खास दिन में पढ़ता है तो उसकी फजीलत और बरकत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। जो लोग रजब के महीने को लापरवाही में गुजार चुके, जो लोग शाबान के महीने को लापरवाही में गुजार चुके, उनसे मेरी हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आप रमजान के 16वें रोजे का ये खास अमल कर लेना। रमजान बरकत वाला महीना है, रमजान अजमत वाला महीना है। रमजान रब्बे करीम से अपनी हर हाजत पूरी कराने का वक्त है। हर कोई जानता है कि माह रमजान में जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है, दोज़ख के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है और सरकश शयातीन को जकड़ दिया जाता है और हर घर में रिस्क और दौलत का तूफान आ जाता है। हर घर का दस्तरख्वान वसी हो जाता है। हर घर में रहमतों बरकतों का नज़ूल हो जाता है। और जब कोई बंदा रमजान में नेकी करता है, इबादत करता है, तिलावत कुरान मजीद करता है तो एक नेकी का बदला 70 गुना ज्यादा दिया जाता है। आज रमजान के 16वें रोजे मेरी बहनें, माएँ, बेटियां, बुजुर्ग जो कहते हैं कि हमारे घर के हालात बेहतर नहीं होते, जो कहते हैं कि हमारे घर से तंगदस्तियां खत्म होने का नाम नहीं लेती, बहुत से लोग जो समझते हैं कि वजीफे और दुआओं का कोई फायदा नहीं होता, तो आज दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर ये वजीफा सिर्फ एक बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़ लो। कई सालों के रुके हुए काम, कई सालों के मसाइल, कई सालों की परेशानियां ये वजीफा पढ़ते साथ ही खत्म हो जाएंगी। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना तीर बहदफ है कि आज तक जिसने पढ़ा, जिस मकसद के लिए पढ़ा, रब्बे करीम ने कामयाबी अता फरमाई। जब रब्बे करीम से मांगने बैठो तो आंखों में आंसू लिए बैठो, जिद करके बैठो। आज हमारी नाकामी की सबसे बड़ी वजह यही है कि हम पर जब कभी बुरा वक्त आता है हम दर दर की ठोकरें खाते हैं। पहले पूरे जमाने के सामने तो हम हाथ फैलाते हैं, जब कहीं से कोई मदद नहीं करता, जब कहीं से कोई आसरा हमें नहीं मिलता तो फिर हम जाली पीरों फकीरों से ठोकरें खाते हैं। और जब जाली पीर फकीर भी हमें ठुकरा देते हैं फिर हम रब के दरबार में आ जाते हैं। अल्लाह वालों, एक वो वक्त है जब बंदा रब से मांगता है, एक वो वक्त है जब बंदा सारा साल मस्जिद में जाता है, दुआएं करता है, नमाजें पढ़ता है, नवाफिल पढ़ता है, तस्बीहात पढ़ता है। एक वो वक्त है कि हम रब को मनाने के लिए रब से अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की बख्शिश के लिए हज और उमरा करते हैं, लाखों रुपया लगाकर रब के घर का तवाफ करते हैं। और एक आज वो वक्त है, एक रमजान का महीना है जब रब्बे करीम आखिरी आसमान पर आता है और खुद सदाएं लगाता है कि है कोई मांगने वाला जिसकी मैं हाजत पूरी कर दूं, है कोई बेअयार मददगार, कोई मजबूर, कोई लाचार, कोई बेबस। आज रमजान के 16वें रोजे के दिन अल्लाह वालों, रमजान के 16वें रोजे से लेकर 30 रोजों तक इंशाल्लाह हर दिन का खास अमल आपके हवाले करूंगा। ये अमल मुस्तनद और खास अमल है, ये बेहद आजमुदा वज़ाइफ हैं। आज तक जिसने रमजान के महीने में ये वजीफे पढ़े, रब्बे करीम ने बैठे बैठे तकदीर के बंद तालों को खोल दिया। आज 16 रमजान और पीर का दिन है। आप दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। जिसको जब जहां जैसे वक्त मिलता है
आपने सूरह कौसर का ये खास वजीफा बताए गए तरीके से सिर्फ एक बार पढ़ लो। इंशाल्लाह जिस घर में सूरह कौसर का ये वजीफा पढ़ लिया जाता है वो और उसकी औलाद, उसके घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद हो जाता है। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो वजीफे पढ़कर थक चुके हैं, जिन लोगों के घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं लेते, जिनकी ख्वाहिशात, जिनकी दुआएं कबूल नहीं होती, वो आज दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर 16 रमजान पीर के दिन ये वजीफा पढ़कर देखिएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आपने रमजान के 16वें रोजे पीर के दिन सूरह कौसर का ये खास वजीफा लाजमी पढ़ना है। जब रमजान के महीने में सुबह सहरी के वक्त या रोजे की हालत में या शाम अफ्तारी के वक्त सूरह कौसर बंदा पढ़ता है, फरिश्ते गैब से रिस्क और दौलत लेकर आ जाते हैं। क्योंकि जब बंदा रब की रजा के लिए रोजा रखता है, सारा दिन भूखा प्यासा रहता है, रब के खौफ से तमाम गुनाहों से बचने की कोशिश करता है, तो मेरा रब फरिश्तों को हुक्म देता है कि फरिश्तों, मैं अपने इस बंदे से राजी हूँ, ये जो मांगता है, जिस मकसद की नियत करता है, इस बंदे की हर हाजत को पूरा कर दो। अल्लाह वालों, रमजान मुबारक का 16वां रोजा और पीर का दिन है और ये किस्मत वालों को मिलता है। पता नहीं अगला रोजा हमें मिले या ना मिले, अगला रमजान हमें नसीब हो या ना हो, तो फिर क्यों ना आज रमजान के 16वें रोजे ही रब्बे करीम से अपनी हाजात को पूरा करवा लिया जाए। आज अगर कोई तंगदस्त है, अपनी परेशानियों में मुब्तला है, तो परेशानियों से निजात के लिए पढ़ ले। अगर कोई कर्जदार है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। रमजान के महीने में मांगने वाले की न शक्लें देखी जाती हैं, न अमाल देखे जाते हैं। रमजान के महीने में बिन मांगे हर हाजत पूरी हो जाती है। आज कोई नया घर चाहता है, घर मांग ले, गाड़ी चाहता है, गाड़ी मांग ले। जो बंदा अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से बेरोजगारी का, बेऔलादी का खात्मा चाहता है, अपने घर से तमाम तरह की नजरे बद, हसद, जादू, जिन्नात से ही अल्लाह ताला की हिफाजत चाहता है, तो रमजान के 16वें रोजे मंगल के दिन सूरह कौसर का ये खास वजीफा पढ़कर देखिएगा। तवज्जो कीजिएगा, अगर कोई बंदा रहमतों बरकतों से झोलियां भरना चाहता है, अपने घर के खजानों को लूटना चाहता है, तो सूरह कौसर रमजान के 16वें रोजे पढ़नी है। आप सुबह सहरी के वक्त पढ़ ले, नमाज फजर के बाद पढ़ ले, नमाज जोहर, असर, मगरिब, इशा, हत्ता कि रात के 9, 10, 11, 12 भी बज जाएं, आपने इस वजीफे को किसी सूरत नहीं छोड़ना, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है। रमजान का 16वां रोजा साल में सिर्फ एक बार आता है और ये रोजे अपने साथ रहमतों बरकतों के खजाने लेकर आते हैं। खुदारा लापरवाही मत कीजिएगा। दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए ये वजीफा पढ़ ले। आप दुकान, दफ्तर, कारोबार, हत्ता के चलते फिरते भी पढ़ लो, ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। दोस्तों, वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले जो लोग इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें, ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, ये जरा ध्यान से और बहुत ज्यादा संजीदगी से समझिएगा, वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। लेकिन इससे पहले आज रमजान के 16वें रोजे और पीर के दिन की खुसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है, इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे इस बाबरकत महीने का वास्ता। ऐ मेरे मौला, हम सब के दिल की तमाम नेक जायज हाजात को पूरा फरमा दे। जो मेरे मौला बेरोजगार है उनको अच्छा रोजगार अता फरमा, हलाल रोजगार अता फरमा, ऐसा बाबरकत और ऐसा पाकीज़ा रिज़्क अता फरमा जिसको हासिल करने के बाद हम लोग दोबारा कभी गुमराह ना हो, हम लोगों से 5 वक्त की नमाजें न छूटे, हम अपने वालिदैन के गुस्ताख न बने। ऐ मेरे मौला, हमारी जुबान को दूसरों को फायदा देने वाली बना दे। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतजार में तेरे सामने हाथ फैलाई बैठी हैं, उन सब के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। ऐसे बेहतरीन रिश्ते अता फरमा के उनकी जिंदगी जन्नत जैसी गुजरे और वैसे ही जिंदगी उनके शोहर की भी गुजरे। ऐ मेरे मौला, बिलखसूस गाजा, फलस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों की अपने गैब से मदद फरमा। वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले तमाम मुसलमानों की हरदम खैर फरमा। ऐ मेरे मौला, उन सबको अपनी पनाह, अपने हिफ्ज़ अमान में जगह अता फरमा और कुफ्र को नेस्तो नाबूद फरमा। ऐ मेरे मौला, हमारी दुआओं को अपने फजल के साथ, अपने करम के साथ, अपनी खास तौफीक के साथ कबूल मंजूर फरमा ले। मैंने जो मांगा अता फरमा, जो ना मांग सके अगर वो हमारे हक में बेहतर है तो हमें वो भी अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों, एक बार कमेंट्स में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सबकी हर हाजत पूरी हो जाए, हम सबका बेड़ा पार हो जाए। तो अल्लाह वालों, बिलखसूस आप लोगों ने कमेंट्स में आमीन जरूर लिखना है। आप सब लोग ये अमलिया वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अल्लाह वालों पढ़ना अपने बताए गए तरीके और तरतीब के साथ है। जो तरीके कर आपको बताया जाए, जो अल्लाह वालों के बताए हुए वज़ाइफ होते हैं, उनको तरतीब वाइज ही पढ़ा जाता है। और मेरी पूरी कोशिश यही होती है कि छोटा वजीफा लेकर आऊं ताकि आप वजीफे को अच्छी तरह पढ़ सकें, क्योंकि जितना ज्यादा खुलूस और तवज्जो के साथ वजीफा पढ़ा जाएगा, अल्लाह वालों कामयाबियों के उतने ज्यादा मौके बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हमारा ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है और इस चैनल पर आपको ऐसे ताकतवर वज़ाइफ मिलेंगे इंशाल्लाह कि आपकी जिंदगी को 4 चांद लग जाएंगे, कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। लेकिन शर्त क्या है, आप लोगों ने हमारे इस चैनल से जुड़ना है ताकि आप लोगों को बेहतरीन वज़ाइफ मिलते रहें।
وظائف تو بہت سے لوگ بتا رہے ہیں لیکن اپنے سینے کا راز ہر کوئی نہیں بتاتا، اسی لیے آج اس ویڈیو کے توسط سے میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں آپ لوگ ہمارے اس چینل سے جڑ جائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ وظائف کتنے زیادہ کارآمد ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کر کے تو دیکھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے ان سے پہلے آسانی پیدا فرمائے گا۔ اب دوستو فوری طور پر آپ نے باوضو مصلی پر بیٹھنا ہے۔ 16واں روزہ اور پیر کا دن ہے، کسی بھی وقت یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، لیکن پڑھنا 3 بار ہے۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے، لیکن توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں، ایک ایک نقطہ ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ بہت خاص ہے۔ اگر آپ کے ویڈیو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا یا مس ہو گیا تو دوستو پھر نہ کہنا کہ وظیفے کا فائدہ نہ ہوا۔ اگر آپ کی چھوٹی سی غلطی کوتاہی کی وجہ سے یہ وظیفہ ضائع ہو گیا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ بہتر یہی ہے کہ ویڈیو مکمل دیکھیے گا، یہ موقع بار بار نہیں ملتا، یہ قبولیت کی گھڑیاں بار بار نہیں آتی۔ میں آپ کو ایسے مستند اور شرطیہ وظیفے بتا رہا ہوں جس کو پڑھنے کے بعد بیٹھے بیٹھے ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دوستو درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آج میری جس بہن بھائی بیٹی بزرگ کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آج آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے، جس حاجت کو لے کر بیٹھیں گے، انشاءاللہ وہ پوری ہو جائے گی۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ رمضان کے 16ویں روزے ایک بار یہ وظیفہ میرے کہنے پر کر کے دیکھے، آپ تو کیا آپ کے گھر کا بچہ بھی دولت مند ہو جائے گا۔ میں تو کہتا ہوں کہ کاغذ پر ایک لمبی لسٹ بنا کر بیٹھ جاؤ اور رب کریم سے مانگنا شروع کر دو۔ آپ جو مانگ سکتے ہیں مانگ لیں، آج بن مانگے رب کی ذات ہر حاجت ہر خواہش پوری کرنے کو تیار ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور فوری طور پر اپنی آنکھیں بند کر کے توجہ اور دھیان کے ساتھ پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا کریم کا وظیفہ ہے۔ یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام ہے اور یا کریم رب کریم کا صفاتی نام ہے، اور جب کوئی بندہ یا اللہ یا کریم کو ملا کر پڑھتا ہے تو رب کی ذات ایسی نظر کرم فرماتی ہے کہ 16ویں روزے تقریر کے بند تالے کھل جاتے ہیں۔ جو بندہ 16ویں روزے یا اللہ یا کریم سے رب کو پکارے گا، رب کی ذات ایک نظر کرم فرما دے تو ہم سب کی نسلیں بدل جائیں گی، ہم سب کی تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، ہمارے گھر کے بچے دولت مند ہو جائیں گے۔ اللہ والو آج 16ویں روزے یا اللہ یا کریم کو آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ میرے بتانے میں میرے سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن ایک ایک نقطہ ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، بہت خاص ہے۔ ویڈیو سکپ کر کے مت دیکھیے گا، یہ رمضان کا 16واں روزہ ہے۔ اگر چند منٹ یہ ویڈیو مکمل دیکھنے سے، چھوٹا سا وظیفہ کرنے سے آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں، آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں، غیبی فرشتے آپ کے گھر میں رزق اور دولت کا طوفان لے کر آ جائیں۔ اگر آپ رب کی ذات سے کروڑوں بھی مانگے جو آپ کو عطا کرنے پر قادر ہے، آپ کی ہر حاجت پوری کرنے پر قادر ہے، تو اللہ والو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں۔ آپ نے پہلے نمبر پر توجہ اور دھیان کے ساتھ یا اللہ یا کریم کو 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا کریم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، جیسے کہ یا اللہ یا کریم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا کریم 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا کریم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا کریم کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے، اور 11 بار یا اللہ یا کریم پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ یا اللہ یا کریم 11 بار پڑھتے دوران رب کریم سے جو ہو سکے جتنا ہو سکے مانگ لو، جیسا مانگ سکتے ہو مانگ لو، مانگتے چلے جانا، کیونکہ رب کی ذات جب دینے پر آتی ہے نہ شکلیں دیکھتی ہے نہ اعمال دیکھتی ہے، چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتی ہے، ہمیں ہی مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ یہ وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا۔ خدا را یا اللہ یا کریم کو 11 بار پڑھتے دوران کسی سے بات مت کرنا۔ یہ رمضان کا 16واں روزہ ہے، اور جو بندہ رمضان کے 16ویں روزے ہی یہ وظیفہ پڑھ لیتا ہے، رب کریم سے پورے سال کے رزق اور دولت کو لکھوا لیتا ہے، پورے سال کی پریشانیوں سے نجات پا لیتا ہے، پورے سال کے تمام مسائل کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یا اللہ یا کریم پڑھنے کے فوری بعد اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورہ کوثر کا وظیفہ ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ وہ سورہ کوثر رمضان کے 16ویں روزے پڑھنے والا پورے سال کی خوشیاں سمیٹ لیتا ہے، پورے سال کی تنگ دستیوں سے، رکاوٹوں سے، بندشوں سے جان چھڑا لیتا ہے۔ اگر آپ کا کاروبار بندش کا شکار ہے، آپ کے گھر میں نظر بد، حسد، جادو، جنات کے اثرات ہیں، آپ کی بیٹی کے رشتوں میں بندشیں ہیں، آپ کے کاروبار میں مسائل ہیں، آپ کسی بھی مسئلے میں مبتلا ہیں، کسی بھی آزمائش کا شکار ہیں، کسی بھی مصیبت اور تنگ دستی میں مبتلا ہیں، تو رمضان کے 16ویں روزے سورہ کوثر کو پڑھنے والا پورے سال کے تمام مسائل سے جان چھڑا لیتا ہے۔
آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے. آپ چاہے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے, 7 ٹائمز پڑھنا ہے. 7 بار سورہ کوثر پڑھنے سے اگر آپ کے پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے, آپ کے گھر کے تمام مسائل کا خاتمہ ہو جائے, بیٹی کے رشتوں کے اسباب ہو جائیں, قرض سے نجات ہو جائے, گھر میں سکون اور برکت آ جائے, بند کاروبار میں ترقی عروج اور کامیابی ہو جائے, دکان پر گاہکوں کا رش لگ جائے, ہر کام میں آسانی ہو جائے, تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ اگر کوئی بندہ اپنی نئی زندگی کا آغاز چاہتا ہے, ایک ایسی زندگی جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے, نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے, تو رمضان کا 16واں روزہ آپ کے لیے موقع لے کر آیا ہے. آج سورہ کوثر پڑھنے والا رب کریم سے جو بھی مانگتا ہے, ہر طرح کی مصیبتوں پریشانیوں کا آخری حل رمضان کے 16ویں روزے سورہ کوثر کا خاص عمل ہے. توجہ کیجیے گا کیسے پڑھنا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے, ورنہ یہ نہ ہو کہ یہ موقع آپ کے ہاتھوں سے نکل جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک هو الابتر. ایک بار ہو گیا. اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ اپنی ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے, اور 7 بار سورہ کوثر پڑھتے دوران آپ نے 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے. نہ تو آپ نے کسی سے کوئی بات کرنی ہے اور نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا. 7 بار سورہ کوثر پڑھتے دوران رب کریم سے ضد کر کے مانگنا, بچوں کی طرح مانگنا, کیونکہ یہ مہینہ رمضان کا مہینہ ہے. اس مہینے میں جو بندہ سورہ کوثر کو پڑھ کر مانگنا شروع کرتا ہے, رب کریم فرماتے ہیں تو مانگ مانگ کر تھک جائے گا, میں تیرے خزانوں میں کمی نہیں کروں گا. اگر کوئی بندہ اپنی ہر حاجت کو کھلی آنکھوں سے پورا ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے تو سورہ کوثر کو پڑھنا سیکھ لیں. اس کو بڑے تحمل کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ, راحت کے ساتھ, خوبصورتی کے ساتھ پڑھیے گا, تاکہ آپ کو اس وظیفے کا 100% رزلٹ مل سکے. اور سورہ کوثر پڑھتے دوران آپ کے دل میں جو بھی آتا ہے, آپ رب کریم سے جو بھی مانگ سکتے ہیں, آج آپ نے رب کریم سے مانگ لینا ہے, کیونکہ آج آپ جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ آپ کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا. دوستو, اب سورہ کوثر پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی, نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا. دوسرا, جو مانگو گے انشاءاللہ آپ کو ملتا چلا جائے گا, اس لیے آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا. اور تیسرا, یہ وظیفہ مکمل یعنی سورہ کوثر پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ, جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے, جو اس وظیفے کی, اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے, آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے. الحمدللہ یا ربی کا مطلب کیا ہے کہ مولا میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں, اے اللہ تیرا شکر ہے. جب کوئی بندہ الحمدللہ یا ربی پڑھ کر رب کا شکر ادا کرتا ہے, اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ مولا کریم تیرا شکر ہے, تو نے رمضان کا مہینہ ہمیں نوازا, مجھے اتنی مہلت دی کہ رمضان کے مہینے میں اپنے گناہوں کو بخشوا سکوں, تیری رحمت کا طلبگار ہوں. آج 16ویں روزے یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے. آپ رب کریم سے جو مانگو گے الحمدللہ یا ربی کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے, توجہ کیجیے گا. الحمدللہ یا ربی 1 بار ہو گیا, الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا, الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا. اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے, 11 ٹائمز پڑھنا ہے. اور رب کو رب کا شکر کرنے والا بندہ بہت پسند ہے, کہ رب فرماتا ہے جو بندہ میرا شکر کرتا ہے میں اس کے خزانوں کو بھر دیتا ہوں. جب کوئی بندہ رب کا شکر کرتا ہے میں اسے 70 گنا زیادہ نوازتا ہوں. اور جب کوئی بندہ رمضان کی خاص قبولیت کی گھڑی میں خاص مقصد کو لے کر الحمدللہ یا ربی کو پڑھتا ہے تو رب فرماتا ہے میں راضی ہوں, فرشتوں اس بندے کے منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا کر دو. اگر آپ چاہتے ہیں کہ فرشتے رب کے حکم سے آپ کے لیے غیبی مطلب لے کر آ جائیں, غیبی فرشتے آپ کے گھر میں رزق اور دولت کے خزانے لے کر آ جائیں, آپ کے تمام مسائل کا غیب سے حل ہو جائے, تو آج ان 3 اعمال کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیجئے. آپ نے الحمدللہ یا ربی کو 11 بار پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اپنے گناہوں کی سب سے پہلے سچی توبہ کرنی ہے. جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں. جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے, پھر ضد کر کے مانگے, کیونکہ اب رب سے ضد کر کے اپنی حاجات پوری کروانے کا وقت ہے. ہو سکے تو سجدے کی حالت میں چلے جائیں. جب بندہ رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں سورہ کوثر پڑھتا ہے, رمضان کے 16ویں روزے کا یہ خاص الخاص اور شرطیہ وظیفہ ہے. لاپرواہی مت کرنا, یہ موقع بار بار نہیں آتا, یہ وقت سال میں صرف 1 بار آتا ہے. بڑا مقدر والا ہے, بڑا قسمت والا ہے وہ بندہ جو رمضان کے 16ویں روزے یہ وظیفہ شروع سے اب تک بتائے گئے طریقے سے یہ 3 اعمال ترتیب میں پڑھنے ہیں, نہ آگے پڑھنے ہیں, نہ پیچھے پڑھنے ہیں, نہ کم پڑھنے ہیں, نہ زیادہ پڑھنے ہیں. یہ عمل اتنا مجرب, اتنا مستند ہے کہ اکابرین نے فرمایا کہ جس مقصد کے لیے پڑھا ہم نے کامیابی یقینی ہو گئی. یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھتے ہی اب آپ نے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا. اب وظیفہ مکمل ہو چکا, دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے مانگنا شروع کریں. پیارے حبیب کے صدقے مانگیے گا, رمضان کی عظمت کے صدقے مانگیے گا, انشاءاللہ آپ کی تمام دعائیں قبول ہوں گی. دوستو یاد رکھیے گا کہ رمضان کا ہر دن, ہر لمحہ اللہ کی قربت کا ایک نیا موقع ہے.
اس مہینے میں عبادات اور دعاؤں کا معیار بڑھائیں، اپنے دل کی صفائی کریں اور اللہ کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کریں۔ اس رمضان کو اپنے لیے، اپنے اہل خانہ کے لیے اور اپنے معاشرے کے لیے ایک بہترین تبدیلی کا باعث بنائیں۔ اللہ ہمیں اس رمضان کی ہر برکت سے بھر دے۔ کیا آپ کو کبھی کسی وظیفے سے فوری فائدہ ہوا ہے تو ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں خیر و برکت ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو۔ اور آخر میں دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ جو بھی اس ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھ رہا ہے اس کی تمام حاجتیں پوری فرما دے، اس کی مشکلات آسان فرما اور اس کے رزق میں برکت عطا فرما۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے دوسروں تک پہنچائیں تاکہ سب کو فائدہ ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے اور آپ کے تمام مسائل کو حل کرے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ دوستو جب اللہ سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں خربوں مانگتے ہیں، اور جب اللہ کا ایک نام کامنٹس میں لکھنے کی باری آتی ہے تو ہم کنجوسی کر جاتے ہیں۔ خدارا کنجوسی نہ کیا کریں، کامنٹس میں اللہ تعالیٰ کا نام ضرور لکھا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔